شکر اللہ کا اس اتاق میں بھی اب خاتون ہوگی والدہ. مجھے خوشی اس بات کی ہے جو خاتون یہاں آئے گی, وہ مناسب انتخاب ہے میرے بیٹے کا. بالکل صحیح والدہ. آپ نے دیکھا نہیں تھا ارطغرل بھائی جس وقت اپنی شادی کا اعلان کر رہے تھے اس بلگی خاتون کیسے خوشی سے مسکرا رہی تھی. بلگی خاتون کا دل بہت اچھا ہے بیٹی, رب نے اسے اس مقام کی بصیرت عطا کی ہے اور اس کے ساتھ اسے عفت اور فضیلت بھی بخشی ہے. مجھے یقین ہے کہ وہ بھائی کے لیے بہترین خاتون ثابت ہوں گی. ارطغرل نے اپنے بچوں کو اکیلے پروان چڑھایا ہے, وہ ان کے لیے ماں بھی تھا اور باپ بھی. مجھے بس ایک ہی ڈر تھا کہ ارطغرل کہیں اکیلا ہی بوڑھا نہ ہو جائے. اربل کے خاتون جب اس کے سامنے آئی تو میں اس ڈر سے آزاد ہو گئی. اب اگر مجھے موت بھی آ جائے تو کوئی افسوس نہیں. اللہ نہ کرے والدہ, اللہ آپ کا سایہ ہمیشہ ہم پر قائم و دائم رکھے.